बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12 फरवरी 2025 रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस। आप तमाम मुलाजमीन 10 फरवरी के एहतजाज के हवाले से पता है आपको कि हमारा धरना था। वज़ीर आज़म ने एक कमेटी बनाई। कल उस कमेटी की पहली मीटिंग थी जिसमें हमारी नुमाइंदगी तमाम सूबों से, जिसमें पंजाब के साथी, खैबर पख्तूनख्वा के साथी, फेडरल के साथी और गिलगित बल्तिस्तान के साथी उसके अंदर मौजूद थे। वो तमाम डिस्कशन, प्रेस रिलीजेस आप तक पहुंच गई। एक सब कमेटी उसमें तश्कील दी गई थी कि जो टेक्निकलिटीज़ और फाइनेंशियल इम्पैक्ट्स जो है कैलकुलेट करने थे, उसके हवाले से आज पार्लियामेंट हाउस में सब कमेटी की पहली मीटिंग थी, जिसमें जो फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस हैं जो सामने आई हैं हमारे 150% एग्जेक्टिव अलाउंस के हवाले से, जो तमाम हमारे महरूम मुलाजमीन थे 114 अरब, आउटस्टैंडिंग अलाउंस में अगर इजाफा किया जाता है 200% तो 26 अरब, मेडिकल अलाउंस में अगर इजाफा किया जाता है 200% तो 17 अरब, कन्वेंस अलाउंस के अंदर आउटस्टैंडिंग अलाउंस में अगर इजाफा किया जाता है 200% तो 26 अरब, मेडिकल अलाउंस में अगर इजाफा किया जाता है 200% तो 17 अरब, कन्वेंस अलाउंस के अंदर 200% इजाफा किया जाता है तो 24 अरब, और हायरिंग के अंदर अगर 200% इजाफा किया जाता है तो 50 अरब। जो हालिया वन टाइम डिस्पेंसेशन थी उसके हवाले से 10 अरब का फाइनेंशियल इम्पैक्ट। इसके साथ साथ जो पेंशन और लीव इनकैशमेंट के हवाले से हमारा, उसका हमने ये मुतालबा किया था कि आप हमें बताएं कि इसके अंदर से गवर्नमेंट को कितनी बचत हो रही है पर ईयर। तो वो हमें बताया गया कि जी तकरीबन 1.4 ट्रिलियन का इसके ऊपर खर्चा है, जो कि मज़ीद 5 साल तक गए तो तकरीबन ये 5 ट्रिलियन तक चला जाएगा। और आज हमें ये, क्योंकि फाइनेंस के साथ सिर्फ मीटिंग थी ऑफिसर्स के साथ, तो एक समझाने की भी कोशिश की गई कि ये बहुत बड़ा फाइनेंशियल इम्पैक्ट है और हो सकता है कि हम पेंशन जो है 5 साल के बाद इसी तरह से चलती रहे तो हमें उसको डिसकंटिन्यू करना पड़े, तो ये रिफॉर्म्स बड़ी ज़रूरी है। तो बड़ा क्लियर कट, क्योंकि ये कैलकुलेशंस थी, हमने ये मौक़िफ़ दे दिया कि भाई अगर इतने ट्रिलियन का है तो गवर्नमेंट अल्टरनेट वेज जो है वो एक्सप्लोर करे इसके ऊपर, और हमें एक साल का ज़रा फाइनेंशियल इम्पैक्ट भी बताए कि उसके ऊपर फाइनेंशियल इम्पैक्ट निकलना कितना है। फिर हम इसके ऊपर अगली बात करें कि भाई टैक्स के अंदर 1% इजाफा करके ये सारे मामला जो है कवर किए जा सकते हैं, या पेट्रोल के ऊपर 4 आने या 8 आने अगर किया जा सकता है, तो ये सारी चीज़ें जो है उसका फाइनेंशियल इम्पैक्ट हमने मांगा, वो आज नहीं था। जो 100% टैक्स के अंदर इजाफा किया गया, हमारा मुतालबा था कि पुराने रेट पे लाए, उसका डाटा नहीं था, क्योंकि बताया गया कि FPR से रिलेटेड है। और जो 25% टैक्स रिबेट था हमारा, जो टीचर्स रिसर्चर्स का ख़त्म किया गया है, उसका भी हमने पूछा कि ज़रा बताया तो जाए इसका कितनी गवर्नमेंट बचत कर रही है। इस हवाले से दोबारा से उनको डायरेक्शन दी गई है, क्योंकि आज वर्किंग डे ख़त्म हो चुका है, कि कल वो वर्किंग करें, तो परसों इंशाल्लाह ताला ये सब कमेटी की मीटिंग दोबारा होगी। तमाम मुलाजमीन को साथ साथ आगाह कर रहे हैं, और ये महसूस हो रहा है, ये नजर आ रहा है गवर्नमेंट रिलीफ देने के मूड में है कि आया कि हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस में इजाफा दे के वो हमें मुतमईन करे कि जी पेंशन के ऊपर आप पीछे हट के रिफॉर्म मनवा ले, या तनख्वाहों में तफरीक के खात्मा करके वो हमें कायल करे कि आप इसके ऊपर खामोश हो जाए। बिल्कुल ऐसा कतन नहीं होगा। IMF का प्रेशर है, और हमें बड़ा वाज़ा बताया गया कि IMF के साथ ये शराइत थी जिसको पूरा किया गया है।
حکومت کی طرف سے واضح لچک نظر بھی آ رہی ہے، سارے معاملات ہیں، مگر جو بندش ہے جو نظر آ رہا ہے وہ IMF کے حوالے سے ہے۔ ملازم اس میں بھرپور تیاری رکھے، جو اس کے ساتھ ہمارے دیگر مطالبات ہیں، یہ تو فائنینشیل امپلیکیشنز کے حوالے تھے، سکولوں اور اداروں کی نجکاری کے حوالے سے ڈیفینیٹلی وہ دوبارہ سے مین میٹنگ میں بیٹھ کے اس کی کمیٹیز جو ہے بنا کے اس پہ کام ہوگا، وہ فوری طور پہ جو ہے امپلیمنٹیبل نہیں ہے۔ تمام ڈیلی ویجز، کانٹریکٹ، ایڈ ہاک، کنٹینجنٹ TLA ملازمین کے حوالے سے تفصیلی بات ہو چکی کہ ان کی ریگولرائزیشن کے لیے کیا فارمولہ بنایا جائے گا، اس کے لیے بھی ایک کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی جائے گی۔ جو ہمارے دیگر ایشوز ہیں تمام بڑا ایک لینتھی ہے کہ جو ہمارے اسپیسیفک صوبوں کے حوالے سے ہے، وہ یہاں سے ڈائریکشن دے کے پروونسز کے چیف منسٹر یا چیف سیکرٹری کے ساتھ بیٹھیں گے، مگر یہ جو سب سے مین ایشوز ہیں ہمارے، جو وفاق سے حل ہوں گے تو پھر صوبوں کے اندر جو ہے اس کا ریورسل ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ اور میں ایک اور چیز بھی بڑا واضح کرتا چلوں کہ یہاں پہ بہت سے لوگ، بہت سے نوسر باز، اگر میں یہ لفظ استعمال کروں تو غلط نہیں ہوگا، کہ جو چھوٹی چھوٹی دکانیں اور کھوکھے بنا کے ملازمین کو پہلے سے تقسیم کر رہے تھے، وہ ابھی بھی اپنی اپنی کارروائیوں کے اندر مصروف ہے۔ کوئی ٹیچرز کو گمراہ کر رہے ہیں کہ ہم ٹیچرز کو 100% الاؤنس لے کے دیں گے، اور بھائی تفریق ختم ہوگی، 150% ملے گا تو ٹیچر اس کو ٹیچنگ الاؤنس کا نام دے۔ کوئی سیکریٹریٹ کے ملازم کو گمراہ کر کے کہتا ہے کہ صرف سیکریٹریٹ کی بات کرو، گریڈ 1 سے 16 کی، جب یہ 150 ملے گا تو اس کو سیکریٹریٹ ایگزیکٹو الاؤنس کا نام دے۔ جب یہ 150% ہم لیں گے تو اس کو آڈٹ اکاؤنٹ کا نام دے۔ جب 150 مل جائے گا تو اس کو کلیریکل الاؤنس کا نام دے۔ علیحدہ یہ معاملات کرنے کی اپنی دکانداری، اپنی امپورٹنس جو دکھائی جا رہی ہے، اوورآل سینیریو کے اندر ان کو ملازمین کا نقصان جو ہے پینشن ریفارم اور دیگر صورتوں میں ہو سکتا ہے، اور یہ واضح نظر آ رہا ہے۔ تمام ساتھی 20 فروری کی پہلے دن سے آپ کو کہا تھا کہ بھرپور تیاری رکھیں، مذاکراتی عمل کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے جا رہے ہیں۔ گورنمنٹ پازیٹیو موڈ کے اندر ہے، تمام چیزیں نظر آ رہی ہیں، مگر جو ہرڈل ہے IMF کا، اس ہرڈل کو ہم نے ختم کروانا ہے، اور جو پوری کی پوری لائبلٹی، ذمہ داری صرف سرکاری ملازم کے اوپر ڈالی جا رہی ہے کہ اس کا ٹیکس ریبیٹ ختم کیا جائے، اس کے اوپر 100% ٹیکس لگایا جائے، یا اس کی ٹیکس ریبیٹ ختم کرے، یا اس کی پینشن جو ہے اس کے اندر ریفارم لے کے آیا جائے۔ 20 تاریخ کی بھرپور تیاری رکھے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ دیگر معاملات تو حل ہوں گے، باقی جو کیلکولیشنز ہیں ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے پورے پاکستان کے جو جاگیردار ہیں، جو فیکٹریوں والے ہیں، جو مل مالکان ہیں، جو IPPs کے حوالے سے ہیں، ان تمام کے اوپر اگر 0.1% بھی 0.01% بھی لگتا ہے تو یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ اس حوالے سے تمام ساتھی بالکل بھرپور طریقے سے اپنی تیاری رکھیں۔ ریلیف ملے گا، کتنا ملے گا یہ 20 فروری کو ہی ڈیسائیڈ ہوگا، مگر جو ہم نے چیزیں بچانی ہے، ایسا نہ ہو کہ ریلیف مل جائے اور پینشن اصلاحات کے نام پہ ہم سلو ہو جائیں، ہمیں سلو نہیں ہونا ہے۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس آپ کے حقوق کا دفاع کر رہی تھی، کر رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کرتی رہے گی۔ آپ سے وعدہ ہے کہ آپ کے حقوق پہ نہ پہلے سمجھوتا ہوا تھا نہ آئندہ ہوگا۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس ہی جاگ رہی ہے، اور اس میں شامل جتنی یونینز ایسوسیشنز ہیں، آپ سب مبارکباد کے مستحق بھی ہیں کہ کمیونٹی نے آپ کو اعتماد کیا اور یہ آپ کو پلیٹ فارم ملا ہے۔ اگر اکٹھے رہے تو معاملات حل ہوں گے، اور جو ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو میرا شور مچاتے کیوں ہو۔